बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अमीन भट्टी। आज मैं आपसे कुछ अहम राज चाइना या जापान या कोरिया, अगर इन औरतों और मर्दों को देखें तो इन औरतों की उम्रें महसूस नहीं होती। अगर दादी, माँ और पोती इकट्ठी बैठी हों तो ऐसे लगता है कि जैसे ये सभी जवान हैं। इन सभी में कुछ ज़्यादा उम्र का फ़र्क नज़र नहीं आता। आज मैं इस बात को, इस राज को आपके सामने बयान करूँगा, क्योंकि ये औरतें, इस इलाके की औरतें एंटी एजन, एंटी फ्रैकल चीज़ें इस्तेमाल करती हैं। यानी मेरी जो कल की मेडिसन और आज की जो जिंको बायलुबा है, इनके सूप, इनको चाय की तरह, इनको कहवे की तरह, इनको मेडिसन की तरह, इनके पत्तों की खुराक की तरह इस्तेमाल करती है, जिसकी वजह से ये हमेशा जवान, सेहतमंद और तंदुरुस्त नज़र आती है। अगर इनकी चेहरे की यशाश बशाशी देखी जाए तो ये इतनी खूबसूरती से रहती है कि महसूस नहीं होता, ये अपनी उम्र से आधी लगती हैं। अगर आप भी मेरी आज की दवाई, गुजरी हुई 2-3 दवाइयाँ जो मैंने आपको चेहरे की खूबसूरती के मुतालिक बयान की हैं, अगर आप भी इस्तेमाल करेंगे तो आप भी खूबसूरत और जवान रहेंगे। आज की दवाई जिंको बायलुबा है। जिंको बायलुबा एक बहुत अच्छी मेडिसन है। ये जापान, चाइना, कोरिया, थाईलैंड, सिंगापुर, इन इलाकों में पाई जाती है। ये एक दरख्त है जो ठंडे इलाके में उगता है। जब अमेरिका ने जापान पर हिरोशिमा में बम गिराया तो सभी कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ फना हो गया, सारा कुछ काला अंधेर बन गया। लेकिन जहाँ फ़ज़ाई सर्वे में पता चला कि कुछ पौधे जो अभी तक सर सब्ज़ो शदाब हैं, उन पे कोई एटम बम का असर नहीं हुआ, तो क्या वजह है? जब तहकीक की गई तो पता चला कि जिंको बैलूबा के वो दरख्त बिल्कुल हरे भरे रहे, बम इस्तेमाल होने के बावजूद। बाकी सब कुछ फना हुआ, लेकिन जिंका बैलूबा के दरख्त बिल्कुल हरे रहे। एटम बम के असरात भी इस पे असरअंदाज नहीं होते, तो तब इस पे तहकीक को दायरा और वसी किया गया। ये जिंको बायलुबा आज की वो मेरी मेडिसन है जो इतनी अच्छी और अफादियत रखती है। ये मेंटल हेल्थ के मरीज़ों के लिए, दिमागी अमराज के मरीज़ों के लिए बहुत अच्छी दवाई है। ये यादाश्त, हाफजा, दिमागी कमज़ोरी को बिल्कुल दुरुस्त करती है। डिप्रेशन, एंजाइटी में ये बहुत कारआमद दवाई है। उनके निज़ाम को बेहतर करती है। ये दिमाग में ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ा देती है। वो बूढ़े अफराद जिनको डायमेटीजिया होता है, यानी चीज़ रखी हुई भूल जाती हैं, थोड़ी थोड़ी बात चीज़ें भूल जाते हैं, तो उनके लिए ये होम्योपैथी की बहुत अच्छी दवाई है। ये ना सिर्फ बड़े अफराद में कारआमद है, बल्कि वो बच्चे, वो स्टूडेंट जो जल्दी याद नहीं रख सकते, जल्द हाफजा कमज़ोर होता है, याद किया हुआ बहुत जल्दी भूल जाता है, तो जिंको बायलुबा का इस्तेमाल कीजिए। ये आपके दिमागी सलाहियतों को बहुत बेहतर कर देता है। प्री मैच्योर इरेक्शन में ये बहुत अच्छी दवाई है। अगर किसी वजह से सख्ती में कमी आ गई है तो ये जिनसी लिहाज में बहुत अच्छी दवाई है। ये जिनसी ताकत को बहाल करती है, क्योंकि ये खून की रवानगी को बेहतर करती है। अगर किसी भी जगह के पे ब्लड क्लॉट हो जाए, जैसे कि हार्ट अटैक, दिमाग फालिज का होना, अगर ब्लड क्लॉटेज कहीं भी बन रहे हो तो ये उन ब्लड क्लॉटेज को मुकम्मल ठीक करती है। ये ब्लड को पतला रखती है, क्योंकि हार्ट अटैक के बाद बहुत से मरीज़ों को सारी उम्र डेस्परीन खाना होती है। अगर उसकी डेस्परीन की जगह जिंको बायलुबा का इस्तेमाल किया जाए तो ये भी ब्लड को पतला रखती है। बहुत अच्छी मेडिसन है इस बगैर साइड इफ़ेक्ट के। अगर आप दिल के मरीज़ हैं तो अपने डॉक्टर के मशवरे के बाद जिंको बायलुबा का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आप अगर बहुत सी ऐसी मेडिसन
جو بلڈ کو پتلا کرتی ہیں کھا رہے ہوں گے تو جنکو بائلوبا بلڈ کو اور زیادہ پتلا کر سکتی ہے. اس لیے آپ اس کا استعمال اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے کریں. یہ مینٹل ہیلتھ کے بعد فزیکل ہیلتھ میں بھی کارآمد ہے. اگر آپ کی جسمانی طاقت میں کوئی کمی آ گئی ہے، آپ کی جسمانی کمزوری کا فیل ہو گیا ہے، آپ کے پٹھوں میں درد رہتا ہے، آپ تھوڑا سا چلنے پر تھکن فیل کرتے ہیں، آپ روزمرہ کے کاموں میں کرتے ہوئے بھی شام کو تھک جاتے ہیں، تو آپ جنکو بائلوبا کا استعمال کیجیے. بائلوبا ایک انرجی بوسٹر ہے، یعنی آپ میں ایک نئی زندگی، نئی تازگی دیتا ہے. یہ آپ کی جسم کی انرجی کو، طاقت کو بہت بڑھا دیتا ہے. یہ مسکولر بلڈر ہے. اگر آپ بہت کمزور ہیں، سلم ہیں، آپ کا وزن نہیں بڑھتا، تو آپ جنکو بائلوبا کو استعمال کریں، آپ کا وزن میں اضافہ ہو جائے گا. اگر وہ پیشنٹ جو بہت موٹے ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ لپڈ پروفائل یعنی جسم میں چربی کی مقدار کو کم کرتا ہے، کولیسٹرول کو کم کرتا ہے. اگر بلڈ میں، وینز میں آپ کولیسٹرول جم گیا ہے تو یہ اس کو بھی ختم کرتا ہے. عمر کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ خون کی وینز میں سختی آ جاتی ہے، یہ ان سختی کو بھی ٹھیک کرتا ہے. یہ آپ کی جسم کو طاقت فراہم کرتا ہے. دل کے امراض میں یہ بہت کارآمد ہے. اگر ہارٹ اٹیک ہو جائے تو ہومیوپیتھی کی جنکو بائلوبا خون کو ہمیشہ پتلا رکھتی ہے. یہ بہت اچھی دوائی ہے. دل کے مریضوں میں بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھتی ہے، بڑھے ہوئے بلڈ پریشر کو اپنے نارمل حالت میں لا کے مکمل تندرست رکھتی ہے. اگر آپ کے سر کے بال گر رہے ہیں یا سر کے بال بہت جلدی سفید ہو جاتے ہیں، سر کے بال دو منھے ہو جاتے ہیں، ان میں تازگی نہیں رہتی، چمک ختم ہو جاتی ہے، تو جنکو بائلوبا کا استعمال کیجیے. جنکو بائلوبا آپ کے بالوں کو اگانے کی صلاحیت کے ساتھ ساتھ بال گرنے کو مکمل طور پہ تندرست کرتی ہے، بالوں کو سفید جلدی نہیں ہونے دیتی. اگر اس کو مائیگرین پین یعنی سر کے درد کے لیے، آدھے سر کے درد کے لیے، پورے سر کے درد کے لیے، بلڈ پریشر میں استعمال کر سکتے ہیں. اگر سر کا درد کسی بھی وجوہات سے ہو تو آپ جنکو بائلوبا مدر ٹنچر استعمال کیجئے. یہ آپ کے سر درد کو مکمل ٹھیک کر دیتا ہے. اگر آپ کو آنکھوں کی بیماری ہو گئی ہے، یعنی آپ کو مسلسل نظر کمزور رہنے لگی ہے، آپ کچھ چند ہی دنوں میں آپ کا چشمہ نظر کمزور ہونے کی وجہ سے بڑھ رہا ہے نمبر، تو آپ جنکو بائلوبا کا استعمال کیجیے. دماغی کمزوری کو دور کرتے ہوئے آپ کی نظر کو ایک جیسا رکھتا ہے، یعنی آپ کی نظر بار بار کمزور نہیں ہوتی. گلائکوما کے وہ مریض جن کی نظر آہستہ آہستہ ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے ختم ہو جاتی ہے، یہ اس کو بھی مکمل ٹھیک کرتا ہے. گلائکوما کے مریضوں میں جنکو بائلوبا ایک بہترین دوائی ہے، اسے استعمال کیجئے، آپ بہت سارا فائدہ اس سے. میں ڈرم بجنا شروع ہو جاتے ہیں، بعض کانوں میں سیڑیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں، کانوں میں آواز آنا لگتی ہے، تو آپ جنکو بائلوبا کا استعمال کیجئے. یہ آپ کی سماعت کو بہتر کرتا ہے. ADHD کے مریض یعنی ہائپر ایکٹیو سنڈروم کے مریض جو ہر وقت کچھ نہ کچھ کام میں مصروف رہتے ہیں، لگاتار کام کرتے رہتے ہیں، ہاتھوں کو حرکت دیتے رہتے ہیں، بھاگتے رہتے ہیں، کھاتے رہتے ہیں، ہر وقت کھاتے رہتے ہیں، تو اس میں جنکو بائلوبا ایک بہترین دوائی ہے. یہ آپ کے دماغ کی ہائپر ایکٹیویٹی کو کم کرتی ہے، آپ کو نارمل سطح پر لے جاتی ہے. ایکشن میں اگر کسی بھی جگہ پر انفیکشن ہو، گردے فیل ہو رہے ہوں، گردے کی وجہ سے اوڈیما یا جسم کے کسی حصے پر انفیکشن کا ہو جانا، یہ ہومیوپیتھک میں بہترین دوائی ہے. جنکو بائلوبا کا استعمال کیجئے. جنکو بائلوبا آپ کی انفیکشن کو، سوزش کو مکمل طور پہ ختم کرتا ہے. اگر آپ کو سورج لائٹ میں نکلنا ہے، آپ کو مسلسل سورج لائٹ میں کچھ کام کرنا ہے، تو آپ اس کو سن بلاک کے طور پہ بھی استعمال کیجئے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ لائک کر دیجئے، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہیے. شاد رہیے، آباد رہیے.